Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Al-Hadith al-Tasi'ashar Anabil Abbas Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhumah qal kuntu khalfan nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yawman faqala li ya ghulam inni u'allimuka kalimat ihfadillaha yahfad ihfadillaha tajidhu tijahak iza sa'alta fas'alillah وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت لن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله تعالى لك وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله تعالى عليه رفعت الأقلام وجفت الصحف رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وفي رواية غير الترمذي احفظ الله تجده أمامك تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة وعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك وعلم أن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع العسر يسرا. आज की जो ये हदीस है जामे उलूम और हिकम की, ये 19 नंबर की हदीस है, 19 नंबर की, 20 से एक कम. जो अब तक हम जो है 18 हदीसें 18 जो है हदीसें ये हम पढ़ चुके, ये 19 नंबर की हदीस है. जो है ये हदीस थोड़ी लंबी हदीस है, लेकिन है बड़ी अहम हदीस अकायद के बाब में, इसकी बड़ी अहमियत है. उसी लिहाज से हम ज़रा इत्मीनान से इसकी शरह करेंगे आपके सामने. कई हफ़्तों में जैसे और अहादीस की शरहें कई कई हफ्ते चली हैं, तो इंशाअल्लाह इसकी भी शरह कई हफ़्ते चलेगी, लेकिन बड़ी इत्मीनान से करेंगे क्योंकि इस हदीस की अपने आप में बड़ी अहमियत है. जितनी भी हदीसें इस किताब में जिक्र की गई हैं सब बड़ी अहम हदीसें हैं, अकायद के लिहाज से भी, मामलात के लिहाज से भी, दीन के अहकाम के लिहाज से भी. तो इस हदीस के जो रावी हैं वो अबुल अब्बास अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदियल्लाहु तआला अन्हुमा. सहाबा किराम में उस ज़माने में एक चीज़ थी, इसीलिए आप नामों में, सलफ़ के नामों में ये बहुत देखेंगे कि उनके बाप का जो नाम रहता है उसी के नाम से कभी कुन्नियत भी बन जाती है उनकी. यानी उन्होंने अपने बेटे का नाम वही रखा जो उनके बाप का नाम था. तो अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, इनको इब्ने अब्बास कहा जाता है, यानी अब्बास के बेटे, और कुन्नियत इनकी अबुल अब्बास है, यानी अब्बास के बाप. तो बेटे का नाम अब्बास रखा तो अबुल अब्बास हो गई, अब्बास के जो है बाप. कभी दादा के नाम पर बेटे का नाम रखते हैं, इसीलिए ऐसा बहुत आता है कि अली इब्ने अहमद, अहमद बिन अली बिन अहमद बिन अली, इस तरह से आप देखेंगे तो बड़ा आएगा. यानी एक ही नाम रहता है. वो दादा का जो नाम था तो पोते ने अपने, या जो है बेटे ने अपने बाप, बेटे का नाम जो पोता हुआ अपने बाप के नाम पे रख दिया, तो ऐसा चलता रहता था. और क्या, कभी परदादा के नाम पर रख देते थे, ये उनके यहाँ तरीका होता था. कभी पढ़ते हुए लोगों को परेशानी होती है कि ये इब्ने अब्बास तो नहीं, वो इब्ने अब्बास नहीं, अबुल अब्बास ही है, कुन्नियत वही है उनकी. वो इब्ने अब्बास भी हैं और अबुल अब्बास भी हैं, दोनों हैं, यानी अब्बास के बेटे भी हैं और अब्बास के बाप भी हैं, इसलिए कि उन्होंने बेटे का नाम अब्बास रखा था. जो तो अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ये इस हदीस के रावी हैं, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये चचाजाद भाई. इनके बारे में आप जानते हैं कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई है तो उस वक्त ये बालिग होने के करीब थे अभी, यानी उम्र इनकी बहुत ज़्यादा नहीं थी, तकरीबन 13 साल इनकी जो है उस वक्त उम्र थी जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई है. तो बच्चे थे, कहने का मतलब क्या है कि ये बच्चे थे. बच्चे होने के बावजूद भी अल्लाह तबारक व तआला ने दिल में इल्म हासिल करने का ऐसा शौक़ दिया था
اسی لیے میں یہ چند باتیں ان کے بارے میں پیش کر رہا ہوں. پہلے ایسا شوق دیا تھا, اتنی رغبت تھی ان کو کہ اس رغبت کی وجہ سے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کرتے تھے. آپ کیا کرتے ہیں, کیا کر رہے ہیں, دیکھ کر کے ان چیزوں کو یاد رکھ لیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف سننے کا نہیں بلکہ دیکھ کر کے بھی, جس کو کہتے ہیں زندگی کا مطالعہ کرنا, زندگی پڑھنا جو ہے تو صرف کتاب ہی پڑھنا نہیں ہوتا ہے بلکہ زندگی پڑھنا ہوتا ہے. آپ آج کے زمانے میں دیکھیں گے تو لوگ زیادہ کیا پڑھتے ہیں بولیے, آج کے اس زمانے میں زیادہ کیا پڑھتے ہیں لوگ, ہاں نیوز, یعنی نیوز کو بھی چھوڑ دیجیے, ابھی تو نیوز بھی تھوڑا سا کم ہو گیا ہے, ابھی میسیجز لوگ زیادہ پڑھتے ہیں اپنے جو ہے موبائلس میں. کیا زیادہ پڑھتے ہیں, جو مختلف میسیجز آتے رہتے ہیں چاہے وہ کسی اس میں ہوں, کسی گروپ میں ہوں, بہت سارے گروپوں کے ایک دوسرے کے جو ہے میسیج آتے رہتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں روز کم سے کم ایک دو گھنٹہ تو لوگوں کا اس میں گزرتا ہی ہوگا کہ وہ میسیج پڑھتے ہیں. اس سے پہلے لوگ کتابیں پڑھتے تھے, ابھی آج کل لوگ میسیج پڑھتے ہیں, پہلے کتابیں پڑھتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہ کتابیں ہوتی تھیں اور نہ میسیج ہوتے تھے صحابہ کے دور میں. اس زمانے میں کیا ہوتا تھا, زندگی ہوتی تھی, لوگ زندگی پڑھتے تھے لوگوں کی, آدمی کا عمل ہوتا تھا, وہ عمل دیکھتے تھے یہ کیا کر رہے ہیں اور یہ کیا کر رہے ہیں, وہی دیکھ کر کے لوگ سیکھتے تھے, عمل سے سیکھتے تھے, کتابوں سے نہیں سیکھتے تھے. اس زمانے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو دیکھ کر کے سیکھنے کی خواہش اللہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ بچے تھے, ابھی کتنے چھوٹے بچے تھے اس کے آپ کو اندازہ یہ ہوگا کہ اپنی خالہ میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں گئے. صحیح بخاری کی یہ حدیث, میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں گئے, یہ خالہ ہوتی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی. جب وہاں پہ گئے تو اسی چارپائی پہ, اسی بیڈ پہ جس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی بیوی میمونہ سوئی ہوئی تھی, اسی پر کون سوئے, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوئے. بس یہ فرق یہ تھا کہ یہ دونوں اس سائڈ میں سوئے ہیں تو یہ یہاں سو گئے, بس فرق اتنا تھا, لیکن اسی چارپائی. تو اسی چارپائی پر کون سو سکتا ہے جو چھوٹا بچہ ہو, ابھی آپ خود بھی سمجھ سکتے ہیں کہ شوہر اور بیوی جس چارپائی پر سوتے ہیں اس پر کوئی چھوٹا بچہ ہی سوتا ہے. گئے تھے اسی مقصد کو لے کر کے گئے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پڑھنا ہے مجھے کہ آپ کی زندگی کیسی ہے, رات میں آپ اٹھ کر کیا کرتے ہیں. تو اس کے لیے وہ گئے تھے, بچہ ہے, بچے کو شوق ہے. شوق میں ایسا ہوتا ہے, کبھی آپ کے بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہوں گے تو میں یاد دلا رہا ہوں اس کو کہ جن کے نہیں ہیں وہ تھوڑی دیر کے لیے مسکرا لیں, بعد میں جب شادی ہوگی تو انشاءاللہ وہ بھی جان جائیں گے اس مسئلے کو. ابھی تھوڑی دیر کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے, بعد میں بچے ہوں گے تو جان جائیں گے, ابھی کوئی مسئلہ ان کے ساتھ یہ نہیں ہے. چھوٹے بچوں کے بارے میں بتا رہا تھا آپ کو کہ رمضان کے مہینے میں, جب رمضان کا مہینہ بھی قریب آ رہا ہے, تو آپ بھی لوگ بھی کیے ہوں گے چھوٹے میں بچپن میں, لیکن شاید یاد نہ ہو, یہ چھوٹے بچے اپنے ماں باپ سے بڑی ضد کرتے ہیں کہ سحری کے وقت میں مجھے بھی اٹھانا, سحری کے وقت میں مجھے بھی اٹھا دینا, مجھے بھی روزہ رکھنا ہے. چھوٹا بچہ بھی یہ خواہش کرتا ہے, تو سونے کے ٹائم میں اس کو پورا یہ رہتا ہے کہ مجھے اٹھ کر کے سحری کرنا ہے, لیکن پھر بھی وہ کیا کہتا ہے, مجھے اٹھانا. اگر نہیں اٹھائے تو صبح میں اٹھ کر کے بڑا غصہ کرتا ہے, ناشتہ نہیں کرے گا. گھروں میں یہ دیکھنے کا موقع ملا, آپ میں سے بھی جن کے چھوٹے بچے ہیں ان کو اندازہ ہوگا کہ بڑے ناراض ہوتے ہیں کہ ہم نے ان کو اٹھایا نہیں سحری کے لیے. یہ میں نے کیوں پیش کیا, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ نہیں کہا کہ آپ جب اٹھیں تو مجھے اٹھا دیجئے گا,
کہ کتنا شوق ہو اس کا فرق دیکھنے کے لیے میں نے وہ مثال دیا, کتنا شوق تھا کہ ان کو اس شوق کی وجہ سے نیند بھی صحیح سے نہیں آئے, ان کو شوق یہ کہ رات میں اٹھ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے نماز پڑھتے ہیں, کیا کرتے ہیں, مجھے آج سیکھنا ہے یہ جو ہے. اور یہ سیکھنا بھی کتابیں پڑھ کے نہیں بلکہ میں نے آپ سے کہا عمل دیکھ کر کے اور زندگی دیکھ کر کے ان کو سیکھنا تھا. تو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے تو یہ بھی اٹھ گئے, جگانے کے لیے نہیں کہا تھا انہوں نے, خود شوق اتنا تھا کہ خود بھی اٹھ گئے. صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق یہ خود بیان کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ اٹھے تو یہ بھی اٹھ گئے. اٹھنے کے بعد آپ گئے, آپ نے جیسے جیسے گئے زمر پوری کی وضو جیسے کیا سب دیکھ رہے تھے آپ کو, کہتے ہیں جیسے جیسے آپ نے کیا ویسے میں نے بھی کیا. یہ سیکھنا تھا ان کا, یہ علم حاصل کرنا تھا, یہ طریقہ تھا ان کا. بچپن میں انہوں نے یہ کیا سیکھا, اس کے بعد جب وضو کر چکے تو اپنی عقل تھوڑی استعمال کی, ان کے جینیس ہونے کی ہی یہ دلیل ہے, اس کو بتا رہا ہوں آپ کو کہ وہ بہت جینیس تھے اس وقت, بہت ذکی جسے عربی میں کہا جاتا ہے, بڑے چالاک سمجھدار جو ہے, کہ وہ آ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہاں کھڑے تو آپ کے لیفٹ سائڈ میں آ کے کھڑے ہو گئے, اپنی عقل استعمال کی تھی وہاں پر. آپ بتا سکتے ہیں کہ کیسے عقل استعمال کی تھی, بچے ہونے کے باوجود بھی بڑا سوچ کے وہاں پہ کھڑے ہوئے تھے. جی ہاں ہاں, آپ کے ساتھ شامل ہو کر کے, لیکن کھڑے ہوئے لیفٹ سائڈ میں, رائٹ سائڈ میں نہیں کھڑے ہوئے, اپنی عقل استعمال کر کے. اصل وہ کیا بات تھی وہاں پر جو ان کی عقل میں آئی؟ ہاں بولو. نہیں نہیں, وہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بعد میں, لیکن وہ جو کھڑے ہوئے تھے وہ کیا سوچ کے کھڑے ہوئے تھے؟ نہیں نہیں, صرف یہی دو آدمی ہیں اور کوئی نہیں, یعنی مسجد کی بات نہیں ہے, یہ گھر کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نماز کے لیے کھڑے ہوئے, رات کا معاملہ, اور صرف دو ہی آدمی اور کوئی نہیں ہے, جو یہی دو آدمی بس آپ کے. نہیں وہ تو خیر ان کو پتہ نہیں, بچے ہیں ابھی جو ہے آپ کھینچیں گے, وہ سمجھ کے یہ کھڑے ہوئے کہ یہی جگہ ہے ان کے کھڑے ہونے کے لیے. عقل جو انہوں نے استعمال کی وہ یہ کہ رائٹ سائڈ اور لیفٹ سائڈ, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑے ہیں, اونچا مقام ہے, تو آپ کے لیے سائڈ کون سی ہونی چاہیے؟ رائٹ سائڈ, کیونکہ آپ جانتے ہیں اسلام میں رائٹ سائڈ اور لیفٹ سائڈ میں کس کو اہمیت حاصل ہے؟ رائٹ سائڈ. یہ ان کی عقل جو انہوں نے استعمال کیا, جینیس تھے نہیں تھے بولے, انہوں نے سوچا کہ جو اہم جگہ ہے رائٹ سائڈ وہ کس کو ملنی چاہیے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور جو لفٹ ہے وہ وہاں پہ جا کر کے کھڑے ہو گئے. بچے تھے, چھوٹے تھے تو وہاں جا کے کھڑے ہو گئے, بچے ہونے کے باوجود بھی اپنی عقل وہاں پہ استعمال کی. لیکن ہر جگہ پہ عقل کام نہیں کرتی ہے, جو شریعت کے مسائل ہوتے وہاں پہ عقل کام نہیں کرتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نمازی میں پکڑ کر کے یہاں کھڑے ہوئے تو ایسے پیچھے سے ان کو جو ہے اپنے رائٹ سائڈ میں کر دیا. یہاں جو بات آپ کہہ رہے تھے وہ صحیح ہے کہ آپ ان کو ایسے سامنے سے نہیں لیں گے, کیونکہ نمازی کے سامنے چلے جائیں گے نا, تو پیچھے سے آپ ان کو ایسے لے کر کے آئے جو ہے. اب پیچھے سے لے کر کے آئے تو اس میں جو سمجھانے کی بات تھی وہ یہ, ہم نے وہی کہا کہ وہاں عقل کام نہیں کرتی ہے ایسی جگہ پر. انہوں نے اپنے طور پر تو بہت سوچ کر کے جگہ کا انتخاب کیا تھا, صحیح جگہ کا انتخاب کیا تھا, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو رائٹ سائڈ میں کر دیا, کیونکہ شریعت کا مسئلہ یہی ہے کہ اگر امام کے ساتھ ایک آدمی ہو تو وہ امام کے رائٹ سائڈ میں کھڑا ہوگا. کیوں؟ جبکہ امام کو رائٹ سائڈ میں ہونا چاہیے, جیسا عبداللہ ابن عباس نے سمجھا عقل استعمال کی تھی اپنے, تو ایسا کیوں کہ رائٹ سائڈ میں آدمی کھڑا ہوگا لیفٹ سائڈ میں امام ہوگا؟
थोड़ी देर के लिए सोच के बोलिए, बस ऐसे पूछता रहता हूँ बीच बीच में कि कभी थोड़ा दिमाग तेज करने के लिए। इमाम के राइट साइड की फजीलत ज्यादा है, ये जहन में रखिएगा। जहां तक इमाम का मसला है, इमाम तो इमाम है, चाहे जहां भी खड़ा होगा उसको इमाम होने का जो सवाब है वो तो उसको मिलना ही। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बयान किया फजीलत, वो क्या है कि जो इमाम के राइट साइड में होते हैं उनको फजीलत ज्यादा हासिल। तो ये अगर लेफ्ट साइड में रहेंगे तो फजीलत नहीं हासिल होगी, राइट में रहेंगे तो फजीलत हासिल हो जाएगी। इसलिए उनको राइट साइड में ही खड़ा होना चाहिए। अकेले आदमी हो तो कहाँ खड़े होंगे, राइट साइड में खड़े होंगे। जो तो ये बात जो है चल रही थी आपके आपके सामने अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा के बारे में कि उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी, जैसे जैसे आपने किया वैसे वैसे बयान किया। एक बड़ी अहम चीज़ उन्होंने उस हदीस में बयान की है जो शरीयत का एक बड़ा अहम मसला है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईशा की नमाज के बाद बात करने से आपने मना फरमाया, ईशा की नमाज के बाद बातचीत करने से मना फरमाया। इसको आप जो है पसंद नहीं करते थे, ईशा से पहले सोने को और ईशा के बाद बातचीत को आप पसंद नहीं करते थे। लेकिन तीन ऐसे मामलात हैं, तीन ऐसी जगहें हैं जहाँ कर सकते हैं, कोई हर्ज नहीं। उसमें से एक है बीवी के साथ बातचीत हो तो कोई हर्ज नहीं। तो बीवी के साथ बातचीत बिस्तर पे ईशा की नमाज के बाद, ये दलील असल में उसी हदीस से मिलती है जो अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पढ़ करके हमारे सामने जो है बयान की है। इल्म इस तरह से हासिल करके उसी रात के बारे में वो बयान करते हैं कि जब आप आए तो आप कुछ देर तक अपनी बीवी के साथ बात करते रहे, जो है मैमूना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ बात करते रहे। तो जिंदगी पढ़ने का, उसका मुताला करने का ये फायदा कि उससे हमें मसाइल भी मिले। जो है उसके बाद अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा को इतना शौक होता था उसका कि उसकी वजह से वो अल्लाह के रसूल सल्लम के आगे पीछे रहते और आपकी खिदमत का कुछ ना कुछ मौका मिल जाए उसकी कोशिश में रहते थे। एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लम अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए गए बैतुल खला, तो लोटे में जो बर्तन होता है पानी का, उसमें बर्तन में पानी रख दिया। जो अब जब बाहर निकले देखा वजू का पानी रखा हुआ है, आपने पूछा उसके बारे में कि ये वजू का पानी किसने रखा। जब घर वालों ने बताया कि ये अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने रखा है, तो आपने उनको दुआ दी उस मौके पर। जो उनको दुआ दी, क्या दुआ दी, अल्लाहुम्मा फक्किहु फिद्दीन। यहाँ भी उन्होंने अपनी समझ का सबूत दिया था। फिक्र उसके लिहाज से वो दुआ दी थी, जो समझ क्या हो कि आप जब गए हैं जरूरत के लिए तो अब वजू टूट जाएगा, तो आपको किसकी जरूरत है, वजू के पानी की जरूरत है। तो उन्होंने वजू का पानी रख दिया। जो कहने के बाद नहीं, कहने के बाद करें वो बात दूसरी होती है, लेकिन उन्होंने अपनी समझ से ये चीज़ की। तो उसी के लिहाज से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दुआ भी दी कि अल्लाहुम्मा फक्किहु फिद्दीन, अल्लाह तो इन्हें दीन की समझ, जो ये ज़हानत है उनके पास, जो ये इतने जीनियस हैं, तो इनकी ये ज़हानत किस में इस्तेमाल हो जाए, दीन में इस्तेमाल। उनको दुआ दी अल्लाह के रसूल सल्लम ने, अल्लाहुम्मा अल्लिमहु तअवील, अल्लाह तो उनको कुरान की तफसीर का इल्म दे। और इस तरह से अल्लाह के रसूल सल्लम की ये दुआ जो कबूल हुई, तो अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा तर्जमानुल कुरान भी बने, कुरान के मुफस्सिर भी, और दीन के अहकाम बयान करने वाले एक फकीह भी बने, मसाइल बयान करने वाले एक फकीह भी बने। अल्लाह के रसूल सल्लम की वफ़ात के बाद काफ़ी लंबी ज़िंदगी इन्होंने पाई, क्योंकि मैंने आपसे कहा सिर्फ 13 साल उनकी उम्र थी उस वक्त, और काफ़ी जो है ज़माने तक तकरीबन आधी सदी जो है 50 साल से ज़्यादा
یہ زندہ تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد، اتنی لمبی زندگی جو انہوں نے گزاری ہے آپ کے جو ہے وفات کے بعد، تقریباً 50 سال جو ہے ان کی، یا 50 سے کچھ زیادہ جو ہے انہوں نے زندگی جو ہے گزاری ہے اس میں، جو 53 سال 53 جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد، جو کیونکہ 68 میں ان کی وفات ہوئی ہے، ہجرت کی 68 میں ان کی وفات ہوئی ہے، اور کافی اختلاف ہے روایتوں میں، لیکن صحیح زیادہ بہتر بات یہ ہے کہ وہ 68 میں ان کی وفات ہوئی ہے، تو اس کے لحاظ سے اگر دیکھیں گے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہجرت کے 10ویں سال ہوئی ہے، تو ہجرت کے 10ویں سال اور اس وقت عمر تھی ان کی صرف 13 سال، تو اس لحاظ سے تقریباً جو ہے 53، اس کے لگ بھگ جو ہے ان کے اتنے سال زندہ تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد، اور لوگوں کو اس علم سے فائدہ پہنچاتے تھے آپ کی وفات کے بعد، چونکہ ابھی یہ چھوٹے تھے، ابھی علم حاصل کرنے کا وقت تھا، تو صحابہ میں سے بعض لوگوں کو بلا لیا، اپنے ساتھ ملا لیا، آج کے زمانے میں کہنا ہو تو ہم کہہ سکتے ہیں اپنا کلاس میٹ بنا لیا کہ چلو فلاں کے پاس جائیں گے علم حاصل کریں گے، فلاں کے پاس جائیں گے علم حاصل کریں گے، لیکن جن کو ساتھ میں ملایا انہوں نے کہا کیا آپ کیوں اتنا اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اتنے بڑے بڑے جو صحابہ ہیں ان کی موجودگی میں کوئی آپ کو گھاس ڈالے گا، اردو کے محاورے میں کہنا ہو تو کیا کہیں گے، کوئی گھاس ڈالے گا، یعنی کوئی آپ کی طرف آئے گا علم حاصل کرنے کے لیے، اتنے بڑے بڑے صحابہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے، جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنا علم حاصل کیا ہے، لوگ ان کو چھوڑ کے آپ کے پاس کہاں آئیں گے، کیوں آپ خامخواہ جو ہے اپنا وقت اس میں لگا رہے ہیں، وہ حدیثیں حاصل کرنے کے لیے دوپہر کے وقت میں چلچلاتی دھوپ، آج ہم لوگ آ رہے تھے تو میں نے کہا بنگلور میں آج یہ دھوپ ایسی لگ رہی ہے جیسے ہم دلی میں چل رہے ہیں اس وقت گرمی کے موسم میں، تو مدینے میں تو دھوپ بڑی سخت ہوتی ہے، جو لوگ بھی وہاں رہے ہیں وہ جانتے ہیں، گرمی بھی بہت زیادہ بڑھتی ہے، ابھی آج کے لوگوں کو اس کا اندازہ نہیں اس لیے کہ آج کے لوگ تو ایسے میں رہتے، لیکن اس وقت اس دھوپ میں جاتے تھے، اور جن سے علم حاصل کرنا ہوتا تھا ان کے گھر کے باہر کھڑے رہتے تھے، ہوائیں بڑی تیز چلتی تھیں تو یہ گرد و غبار آ کر کے چہرے پر کبھی منہ میں چلے جاتے تھے، وہ سال لیکن پھر بھی دروازے کو ناک نہیں کرتے تھے کہ وہ نکل کے باہر آئے، بلکہ کھڑے ہو کر کے ان کے باہر نکلنے کا انتظار کرتے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ اندر آرام کر رہے ہوں اور میری وجہ سے ان کو کوئی پریشانی ہو جائے، تو اس کے لیے کھڑے ہو کر کے جب وہ باہر نکلتے بولتے، چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے آدمی، چچا زاد بھائی کہا مجھے بتا دیتے پہلے، کہا کہ نہیں ہم علم حاصل کرنے کے لیے آئے، ہم کو یہ تھوڑی سی تکلیف برداشت کرنی چاہیے، جو اس کے بعد جب یہ علم حاصل کر کے ان کا ایک مقام بن گیا، اتنی جلدی یہ مقام بن گیا کہ جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا وقت آیا، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں تو یہ برابر لگے رہے علم حاصل کرنے میں، جب ان کا دور آ گیا ابھی یہ نوجوان تھے بالکل، لیکن اتنا علم آ گیا تھا ان کے پاس کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو بڑے صحابہ کے ساتھ اپنے جو ایڈوائزری بورڈ کہہ لیجیے آج کے زمانے میں، جو ان کی مجلس شورا تھی، اس کا انہوں نے ان کو ممبر بنا رکھا تھا، وہ بھی اس میں شریک ہوتے تھے، آ کے بیٹھتے تھے بڑے بڑے صحابہ کے ساتھ، ان کو بیٹھا دیتے تھے، ایک مرتبہ بعض صحابہ نے یہ ذکر کیا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ آپ ان کو کیوں ہمارے ساتھ بیٹھاتے ہیں، ان کی عمر کے ہمارے بیٹے اور ہم ان کے باپ کی عمر کے ہیں، آپ ان کو ہمارے ساتھ کیوں بیٹھا دیتے ہیں، جو ہے تو انہوں نے کہا کہ کیوں بیٹھاتے ہیں، زبان سے کچھ نہیں کہا، صرف ان کے سامنے وہ دکھایا ایک قرآن کی ایک مشہور آیت مشہور سورہ،
جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کی طرف اشارہ، اذا جاء نصر اللہ والفتح، اس کے بارے میں پوچھا، بتاؤ اس کے بارے میں کیا ہے، آپ بتائیے کیا ہے، آپ بتائیے کیا ہے. آخر میں ان سے پوچھا، یہ بتاؤ کہ کیا ہے اس سورہ کے اندر، کہا کہ اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کی طرف اشارہ تھا. تو کہا کہ میں بھی یہی جانتا ہوں. ان کے سامنے یہ ظاہر کیا کہ اسی وجہ سے ہم ان کو یہاں بیٹھاتے ہیں، ان کی عمر کو دیکھ کر کے نہیں بلکہ ان کے اس علم کی وجہ سے. یہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما تھے جن کو اتنا اونچا مقام ان کے علم حاصل کرنے کی وجہ سے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں جو تھیں ان کے ساتھ، جو آپ نے دعائیں دی تھیں ان دعاؤں کی وجہ سے. میں اس پر بہت زور دیتا ہوں. ابھی آج بھی میں نے تھوڑی سی جو یہ باتیں آپ کے سامنے بیان کی ہیں، آج ہمارا ایک طریقہ ہو گیا ہے، ہر کوئی دیکھو اسی کے پیچھے بھاگ رہا ہے. وہ کیا ہے، ہم کسی کو کچھ دینا بھی چاہتے ہیں تو کیا دینا چاہتے ہیں، چاکلیٹ. کسی زمانے میں ٹافی دیتے تھے، ابھی چاکلیٹ دے دیتے ہیں. اور کچھ روپے، کچھ پیسے. کبھی بچوں کو کسی کام کے لیے اگر یہ کرو گے تو یہ کھلونا خریدوا دوں گا، فلاں جگہ گھومنے جائیں گے، یہ کریں گے. بچے نے کچھ اچھا کام کیا تو یہ تو ہم کو یاد رہا کہ بچوں کی حوصلہ افزائی کرنا چاہیے، موٹیویٹ کرنا جسے کہتے ہیں، ان کو کرنا چاہیے ہمیں، یہ تو ہمیں یاد رہا. لیکن کس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا وہ ہم کو یاد نہیں رہا. ہم صرف یہ دنیا کی چیزیں دے کر کے ان کو کیا کرنا چاہتے ہیں، موٹیویٹ کرنا چاہتے ہیں، ہم ان کو جو ہے ان کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتے ہیں. نہیں نہیں، بچوں کو دعائیں دیجئے، بچوں کو دعائیں دیجئے ان کی حوصلہ افزائی. بچوں کو دعائیں دیں گے تو یہ بچے ان دعاؤں کا ان کے اوپر اثر ہوگا تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بنیں گے. ورنہ جب تک چاکلیٹ اور ہاں پیسے دیتے رہیں گے تو کیا بنیں گے، یہ بولیے کیا بنیں گے، ہاں جیسے ابھی ہمارے ہندوستان کے پاس بڑے مشہور سائنسداں، وہی بنیں گے. یہ بچے بھی محنت کریں گے، آپ اس کو موٹیویٹ کریں گے تو محنت کریں گے، آگے بڑھیں گے تو آگے بڑھ کر کے یہی سب. ہو سکتا ہے کوئی بہت بڑا انجینئر، کوئی بہت بڑا ڈاکٹر بن جائے، ایسا ہو سکتا ہے، لیکن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ وہ نہیں بنے گا. اس وہ پیسوں سے نہیں بنتے یہ لوگ، یہ لوگ ہمیشہ دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے ان کو. اپنے بچوں کو تحفہ دینا ہے، گفٹ دینا ہے تو کس کا گفٹ دیجئے، دعاؤں کا گفٹ دیجئے. آج جہاں دیکھو کمپٹیشن میں، مسابقہ عربی میں کہتے ہیں بھی کمپٹیشن، آپ اس میں جو شروع کے 10 ہوں گے ان کو عمرہ کرائیں گے، جو اتنے آئیں گے ان کو لیپ ٹاپ دیں گے، جو یہ ہوگا ان کو یہ کریں گے. یعنی صرف اور صرف کس چیز کی، ہم یہ دیں گے یہ دیں گے. پہلا وہ اوپر لکھ دیتے ہیں تاکہ اس کے لیے آئے، نہیں کسی کا اچھا کام دیکھ کر کے حوصلہ افزائی کرو، یہ اس کی ضرورت ہے. لیکن یہ حوصلہ افزائی سب سے اہم کیا ہے اس میں، ان کو دعائیں. آج ہمارے یہاں یہ چیز بھی بہت مشہور ہو گئی ہے کہ بچہ کچھ اچھا کرتا ہے، ہمارا کچھ کام کر دیا تو ہم اس کو تھینک یو بولیں، جو شکریہ ادا کریں. ہاں سنا نہیں کبھی، بچے کو بھی آگے بڑھے کہاں کیا، جو ہے بچے کو دعا دو، بچے کو دعا دو، دعائیں دو اس کو. بچے یہ ہمارے، ہماری دعاؤں کی ضرورت ہے ان کو، جو ہے اللہ سے دعا کرو ان کے لیے. بچے اس کے لحاظ سے نیک بھی بنیں گے، اچھے بھی بنیں گے، ان کو دنیا میں بھی فائدہ حاصل ہوگا اور آخرت میں بھی فائدہ حاصل ہوگا. یہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی
انہما کے تعلق سے ہم نے چند باتیں آپ کے سامنے بیان کی. بعد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کافی انہوں نے علم حاصل کیا, عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں کافی ان کی اہمیت رہی. پھر وہ ہجرت, وہاں سے ہجرت نہیں کہیں گے, وہاں سے وہ مکہ چلے آئے تھے. اور مکے کے سب سے مشہور امام, مشہور مدرسے کے بانی کہیے, جنہوں نے مکے میں, کہا جاتا ہے جو راوی ہوتے ہیں حدیثوں کی روایت کرنے والے, تو ان کے چار مدرسے اسکول بہت مشہور ہیں. ایک تو مدینہ کا, دوسرا مکے کا, کوفے کا, بصرے کا, مصر وغیرہ میں بھی رہا, لیکن یہ جو ہے چار کافی مشہور رہے. یہ مدینہ کے مدرسے کے جو رئیس ہیں, ہیڈ کہہ لیجیے, وہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ وہاں چلے گئے تھے. وہاں لوگوں نے ان سے کافی, ان کے جو شاگرد ہیں ان سے کافی استفادہ کیا. آخری عمر میں جب یہ دیکھا کہ عبادت اب کم ہو رہی ہے, اور اگر مکے میں رہتے ہوئے کوئی گناہ ہوگا تو بہت بڑا گناہ ہو جاتا ہے, کیونکہ حرم میں رہتے ہوئے گناہ کر کوئی ہوتا ہے تو اس کا عذاب بھی زیادہ ہوگا, تو یہ طائف چلے گئے تھے اور طائف میں ہی ان کی وفات ہوئی تھی, جو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما. یہ حدیث کے راوی ہیں, ان کی تربیت کیسی ہوئی تھی اس کا ایک نمونہ ہے یہ حدیث بھی. تو انشاءاللہ حدیث کے بارے میں بات آپ کے سامنے آئندہ درس میں اس کی شروعات ہوگی. ابھی ہم نے صرف حدیث کے جو راوی تھے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما, ان کے بارے میں آپ کے سامنے ذکر کیا. یہ چند باتیں تھیں, اسی پر آج کا درس ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.